اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. Dear students, Assalamu alaikum. I hope you all are doing well and enjoying your vacations. Second year, today I am going to teach you unit number 4, the truck art. We will cover the remaining part of the chapter from page number 33 and 34. As you know, in our previous session, we already completed the first part of it. So in this video lecture, we are going to study the rest of the chapter. So without further delay, let's get started. So open your book at page number 33, the last paragraph. Whatever the reason for having the painstaking work done, it is expensive. Whatever the reason of having the painstaking work done, چاہے اس محنت طلب کام کو کرنے میں کی وجوہات کچھ بھی ہوں. پینسٹیکنگ کا مطلب کیا ہے؟ محنت طلب کام کو کرنے کی کچھ بھی ریزنز ہوں، کچھ بھی وجوہات ہوں. وٹ ایور یہاں پہ کنجنکشن یوز ہوا ہے، ٹھیک ہے. پینسٹیکنگ اٹس اے ایڈجیکٹو کوالٹی ہے. تو اٹ از ایکسپینسو، یہ کام مہنگا ہوتا ہے. ٹرک آنر frequently spend more on their trucks than their houses, and they will often spend the equivalent of 2 years profit on a basic painting and body job. تو کہتا ہے ٹرک آنرس frequently spend more on their truck than their houses. ٹرک مالکان اکثر اپنے ٹرکوں پر اپنے گھروں سے زیادہ خرچ کرتے ہیں. frequently اٹس اے ایڈورب، یعنی اکثر اپنے جو ہے وہ گھروں سے زیادہ ٹرکوں پہ خرچ کرتے ہیں. اینڈ دے ول آفن اسپینڈ ایکویلنٹ آف 2 years profit on basic painting and body job، اور وہ اکثر 2 سال کی کمائی کے برابر رقم صرف بنیادی پینٹنگ اور باڈی ورک پر خرچ کر دیتے ہیں. Recently, a trucking magnate lavished over 3 lakh on a decoration job which took more than 4 months to execute. تو کہتا ہے حال ہی میں ایک بڑے ٹرانسپورٹ کاروباری نے سجاوٹ کے کام پر 3 لاکھ روپے سے زیادہ خرچ کیے. which took more than 4 months to execute، یعنی جسے مکمل کرنے میں 4 ماہ سے زیادہ وقت لگا. More modestly, Muhammad Ahmad from Murray earns up to 50,000 rupees a month. اس کے مقابلے میں نسبتاً سادہ انداز میں مری کے محمد احمد ایک ماہ میں 50,000 روپے تک کماتے ہیں. What is meant by modestly? It's a adverb. سادہ انداز میں محمد علی نام ہے، تو ایک ماہ میں 50,000 روپے جو ہے وہ کماتے ہیں. بٹ ہز ٹرک از بینگ ریپینٹڈ ایٹ کاسٹ آف 1 lakh rupees، لیکن جو ان کے ٹرک کو 1 لاکھ روپے کی لاگت میں دوبارہ رنگ کیا جا رہا ہے. تو کہتا ہے ایک حالیہ نیوز ہے، تو ایک محمد علی ہیں جو جن کا تعلق مری سے ہے، وہ 50,000 مہینے کا کماتے ہیں، لیکن ان کی ٹرک کی کو ریپیئر کرنے میں تقریباً 1 لاکھ روپیہ دوبارہ جو ہے وہ اس کا رنگ کیا جا رہا ہے، پینٹ کیا جا رہا ہے اسے. 2 years ago, he and his brother paid 6 lakh rupees from stem to stem body work. 2 years ago، 2 سال پہلے، he and his brother اس نے اور اس کے بھائی نے جو ہے وہ 6 لاکھ روپے ادا کیے. کس کے لیے؟ فار اسٹیم ٹو اسٹیم باڈی ورک، یعنی تمام باڈی ورک کے لیے، سارے کے جو ہے وہ سارے ٹرک کو کیا کرنے کے لیے، سجانے کے لیے یا اس کا کام کروانے کے لیے. دا منی کیم پارٹلی فرام سیونگ، ہی سیڈ. یہ رقم کچھ حد تک بچت سے آئی تھی، اس نے یعنی انہوں نے یہ کہا. ان ایڈیشن فیملی ممبرس گیو سم منی اینڈ دا ریسٹ واز لون. تو کہتا ہے اس کے علاوہ خاندان کے افراد نے کچھ رقم دی اور باقی جو رقم تھی وہ قرض کی تھی یا ادھار کی تھی. اٹس آل پارٹ آف بزنس. کہتا ہے یہ سب کاروبار کا حصہ ہے، یعنی ٹرک کو سجانا، ٹرک کے اوپر پیسے خرچ کرنا، تو یہ سارا ایک کاروبار کا حصہ ہے. ڈرائیورز آر
کنونسڈ ڈرائیور اس بات پر یقین رکھتے ہیں، کس بات پر؟ ڈیٹ دا منی از ویل اسپینڈ، کہ رقم صحیح جگہ پہ خرچ ہوتی ہے۔ اف اے ڈرائیور کانٹ افورڈ ٹو ڈیکوریٹ ہز ٹرک، اگر کوئی ڈرائیور اپنے ٹرک کو سجانے کی استطاعت نہیں رکھتا، کسٹمر ریکٹن ہی از ناٹ گڈ، تو گاہک یہ سمجھتے ہیں کہ وہ اچھا ڈرائیور نہیں۔ کسٹمر، گاہک، ریکٹن سمجھنا، یہ ورب ہے، تو وہ یعنی کہ وہ اچھا ٹرکر نہیں، اچھا ڈرائیور نہیں۔ سیڈ جاوید بصیر جو ہے یہ بھی ایک ٹرک ڈرائیور ہے، ان کا یہ کہنا ہے۔ ہو ٹرانسپورٹ پروپین سلنڈر، جو پروپین گیس کے سلنڈر منتقل کرتے ہیں۔ اٹس پریکٹیکل ٹو، یہ عملی لحاظ سے بھی فائدہ مند ہے۔ کیوں فائدہ مند ہے جی؟ دا تاج ہیلپس ٹو پروٹیکٹ آور لوڈ فرام دا آئیز آف پولیس، کہ ٹرک کا جو تاج ہوتا ہے وہ ہمارے سامان کی حفاظت کرنے میں پولیس کی نظروں سے مدد کرتا ہے۔ تو یہ ان ڈرائیورز کا کہنا ہے۔ دا پولیس آر لیس لائکلی ٹو اسٹاپ اے ویل پینٹڈ ٹرک، ہی ایڈڈ، جو ہے وہ خوبصورت رنگ ہوئے جو ٹرک ہوتے ہیں ان کو روکنے کے امکان کم ہوتے ہیں، یعنی پولیس کی طرف سے جو پینٹڈ ٹرک ہوتے ہیں ان کو پولیس کی طرف سے روکنے کے کم امکان ہوتے ہیں۔ ہی ایڈڈ، انہوں نے مزید کہا، یعنی جو ٹرک زیادہ خوبصورت ہوتے ہیں، پینٹ وغیرہ ہوا ہوتا ہے، تو انہیں پولیس بھی بہت کم روکتی ہے۔ ود دیئر ہنٹنگ سین اینڈ فلورل ڈیزائن، خوبصورت مناظر اور فلورل ڈیزائن یعنی پھولوں والے خوبصورت ڈیزائنز کے ساتھ کیا ہوتا ہے جی؟ دا ڈیکوریشن کین بی سین ایز اے کنٹینیوشن آف دا کوڈ ڈیکوریشن آف مغل ایمپائرز، یہ سجاوٹ مغل بادشاہوں کے شاہی دربار کی آرائش کا تسلسل سمجھی جاتی ہے، یعنی جیسے مغل بادشاہوں کے درباروں کے اندر ڈیکوریشن اور خوبصورتی ہوئی ہوتی تھی، تو کہتا ہے یہ اس طرح سے نظر آتا ہے پینٹڈ ٹرک۔ with the mirror and embroideries recalling for example the شیش محل in the fort in لاہور، جہاں آئینے اور کڑھائی مثال کے طور پر لاہور کے قلعے میں موجود شیش محل کی یاد دلاتا ہے، یعنی ان میں شیشے اور کڑھائی کا جو کام ہوتا ہے وہ یاد دلاتا ہے شیش محل کی۔ They also embraced East and West, the secular and sacred, the ancient and modern، یہ مشرق اور مغرب دونوں کی روایات کو اپنے اندر سموئے ہوئے ہیں۔ the secular and sacred، دنیاوی اور مذہبی دونوں پہلوؤں کو، and ancient and modern، جدید اور قدیم انداز کو۔ سو فلم سٹار، کرکٹ لیجنڈ اینڈ پاکستانی ملٹری ہیرو، چنانچہ فلمی ستارے، کرکٹ کے عظیم کھلاڑی اور پاکستانی فوجی ہیروز، آر الانگ سائڈ سین فرام اینشینٹ گریک میتھولوجی، فوجی قدیم جو پرانی کہانیاں ہوتی ہیں ان کے مناظر کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ دکھائی دیتے ہیں یہ ٹرک آرٹ کے اوپر۔ لیپرڈز لیپنگ آن گیزلز، ماؤنٹین لینڈسکیپ اینڈ کلاسک کیلیگرافی، ہرنوں پر چپٹتے ہوئے چیتے، پہاڑی مناظر اور روایتی خطاطی بھی ان کے ساتھ شامل ہوتی ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا ٹرکوں کے اوپر تصویر بنی ہوتی ہے جہاں پہ ایک جو ہے وہ چیتا یا جو ہے وہ لیپرڈ کی تصویر بنی ہوتی ہے جو ہرن کے اوپر وہ جپٹ رہا ہوتا ہے، تو اسے کہتے ہیں لیپنگ، کہتے ہیں جپٹنے کو۔ تو یہ تصویریں بھی ٹرکوں کے اوپر بنی ہوئی ہوتی ہیں، مختلف ٹرکس جو ہیں وہ پاکستان کے اندر آپ جو ہے وہ سڑکوں پہ چلتے ہوئے دیکھتے ہیں۔ سم آنر ڈیک دیئر ٹرک لائک برائڈل، یعنی کچھ مالکان اپنے ٹرکوں کو دلہن کی طرح سجاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ دا بونٹ پینٹڈ ود ہینا پیٹرن، اور ٹرک کا جو بونٹ ہوتا ہے مہندی کی خوبصورت نقش و نگار سے رنگا جاتا ہے۔ بریلینٹ پرانداز ٹائڈ ٹو سائڈ مرر، خوبصورت رنگ برنگے پراندے سائڈ آئینوں کے ساتھ باندھے ہوتے ہیں۔ سائڈ مررز جو ہوتے ہیں نا ٹرک کے جو شیشے ہوتے ہیں ان کے ساتھ جو ہے یہ پراندے باندھے ہوتے ہیں۔ پراندے کیا ہوتے ہیں؟ وہ خواتین جو ہے وہ جو بالوں کے ساتھ باندھتی ہیں پرانے زمانوں میں۔ اینڈ بیل چینز ٹائڈ ٹو مڈ گارڈز، اور گھنٹیوں والی زنجیریں مڈ گارڈز کے ساتھ باندھی جاتی ہیں۔ مڈ گارڈ جو ٹائروں کے ساتھ
جو ہے وہ سیفٹی کے لیے گارڈز لگتے ہیں، تو انہیں مڈ گارڈز کہتے ہیں. ٹو سمبلائز دا ٹنگلنگ آف برائڈلس پائل، تاکہ دلہن کی پازیب کی چھن چھن کی آواز کی علامت بن سکے. ٹنکلنگ جو ہے یہ یعنی چھن چھن کی آواز، سمبلائز علامت بن سکیں. ٹھیک ہے. A fringe of beautifully wrought steel paper leaves dangles from the chassis of one truck. تو ایک ٹرک کے جو اسکیلیٹن نیچے جو ڈھانچہ ہوتا ہے نا باڈی کا، وہ وہاں کا کہہ رہا ہے کہ وہاں سے خوبصورت جو ہے وہ طرز سے بنے ہوئے اسٹیل کے ایک خاص طرح کے جو ہے وہ ہوتے ہیں، وہ پتے ہوتے ہیں، وہ لٹک رہے ہوتے ہیں جب جو ہے وہ ٹرکر اپنے ٹرکوں کو ڈیکوریٹ کرتے ہیں. تو وہ جو باڈی کا اسکیلٹن ہوتا ہے وہاں پہ ان کے نیچے خوبصورت ایک اسپیشل قسم کے پتے جو ہیں وہ لٹک رہے ہوتے ہیں. اینڈ اے ہیوج گلیرنگ آئی، اور بڑی بڑی جو ہے وہ چمکتی ہوئی یا خوفناک آنکھوں کی تصویر بنی ہوتی ہے. ایز ویل ایز بلیک ربن آن دا سائڈ ویو مرر، اور اسی طرح سائڈ والے ویو پر جو ہے وہ سیاہ رنگ کی ربن جو یا دھاگے جو ہیں وہ بندھے ہوئے ہوتے ہیں. پروٹیکٹ اٹس ڈرائیور فرام دا ایول آئیز، جو ڈرائیور کو بری نظر سے محفوظ رکھنے کے لیے لگائے ہوئے. On other, the intricately patterned Taj curve in cedar wood is adorned with dazzling reflecting of the Faisal Mosque. ایک دوسرے ٹرک پر دیودار کی لکڑی سے بنایا گیا باریک اور خوبصورت نقش و نگار والا تاج فیصل مسجد کی چمکتی ہوئی عکس والی تصویر جو ہے وہ جس پر بنی ہوتی ہے یا وہ ہمیں نظر آتی ہے. یعنی فیصل مسجد کی جو پکچر ہے وہ بھی اس کے اوپر مزید خوبصورتی سے بنی ہوئی ہوتی ہے.